रोमान ने उसे तकरीबन घसीटते हुए उस फ्लैट में लाके छोड़ा था। महर ने उसे गुस्से भरी नजरों से देखा। वो उसके सामने खड़ा था। तुम्हें क्या लगता है, ये इज्जत, ये शोहरत, ये मान मैंने और मेरे खानदान ने किस तरह कमाया है? तुम्हें क्या लगता है कि ये सब कुछ हम तुम्हारी एक जिद पर कुर्बान कर देंगे? हो कौन तुम माहिर? कौन हो तुम? वो गुस्से से चिल्लाया था, क्योंकि बड़ी मुश्किल से महर को पकड़ के लेकर आया था और उसके लिए उसे बहुत मेहनत करनी पड़ी थी। कहने लगी कि कौन सी इज्जत, कौन सी शोहरत, डरते हैं लोग आपसे। आपको क्या पता कि उनके दिल में आपके लिए सिवाय डर के कुछ नहीं। शायद आपके मरने की दुआएं भी करते हों। इस बात में रोमान हंसने लगा था और उसने कहा कि जब कोई किसी से डरता है तभी वो उसकी हिफाजत कर सकता है। अगर वो हमसे दोस्ताना रवैया इख्तियार कर लेंगे तो फिर हम उनकी हिफाजत कैसे कर पाएंगे? लेकिन तुम्हें ये छोटी छोटी बातें समझ नहीं आएंगी, क्योंकि तुम्हारी सोच सिर्फ अपने इर्द गिर्द घूमती है। तुमने मुझे और मेरे खानदान को बहुत जलील कर लिया और हमारा बहुत सा कीमती वक्त बर्बाद कर दिया। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, तुम यहीं रहोगी। वो गुस्से से चिल्लाया था। ये सुन के वो डर गई, लेकिन उसे जाहिर नहीं किया। कहने लगी, मैं यहाँ अकेली नहीं रहूंगी। रोमान ने कहा कि अकेली कहाँ से रहोगी? सिर्फ दिन में अकेली रहोगी, रात को मैं आ जाया करूँगा, क्योंकि मुझे तुमसे सिर्फ रात में ही काम होगा। ये सुनकर महर का दिल जैसे बैठ सा गया था। इतना कहकर वो वहां से जाने लगा कि महर गुस्से से चिल्लाने लगी, मैं इस रवैये की हकदार नहीं हूँ। मत भूलो कि तुम्हारा और मेरा रिश्ता क्या है। मैं तुम्हारी बीवी हूँ। उसने कहा कि यही तो बात है। अगर ये बात तुम पहले मान जाती तो आज ये सब कुछ न हो रहा होता। इतना कहकर उसने दरवाज़ा बंद किया और वहां से चला गया। लेकिन महर जानती थी कि वो रात को ज़रूर आएगा, क्योंकि वो एक ज़िद्दी आदमी था और जो बोल देता था वो करता था। लेकिन क्या उसको यहाँ पे रुकना चाहिए था और रात का इंतज़ार करना चाहिए था? रात को क्या होने वाला था? महर ने बाहर निकलने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो उसे यहाँ पर कैद करके गया था। और अब उसके दिल में भी ये बात आ गई थी कि ये सब कुछ उसकी अपनी ही हरकतों की वजह से हुआ था। वो बिस्तर पे बैठ गई और रोने लगी। यूं समझ लें कि रात का ही इंतज़ार करने लगी थी, क्योंकि उसे अकेले में बहुत डर लग रहा था। वो उसी इंसान की पनाह में जाना चाहती थी जिससे उसको ज़्यादा डर लग रहा था, और वो था रोमान शाह। महर एक आज़ाद ख़याल लड़की थी जो अपनी दुनिया में मगन रहती थी। उसकी पैदाइश और परवरिश अमेरिका में हुई, जहाँ वो अपने वालिदैन के साथ एक आरामदेह ज़िंदगी गुजार रही थी। उसका दिन नौकरी के लिए मसरूफ़ियत और शाम दोस्तों के साथ हंसी मजाक में गुजर जाता था। उसे अपनी ज़िंदगी की आज़ादी बेहद अजीज़ थी। एक दिन महर के वालिद कामरान शाह ने उसे खाने के दौरान मुखातिब किया। उनके चेहरे पर एक ख़ास संजीदगी थी जो महर के लिए गैर मामूली थी। महर, मैं तुमसे एक ज़रूरी बात करना चाहता हूँ, उन्होंने कहा। महर ने चम्मच प्लेट में रखते हुए कहा, जी डैड, कहिए। कामरान ने गहरी सांस ली और बोले, देखो बेटा, हम यहाँ रहते ज़रूर हैं, लेकिन हमारी असल जड़ें पाकिस्तान में हैं। मैं चाहता हूँ कि तुम अपने मुल्क के बारे में जानो। महर ने मुस्कुराते हुए कहा, डैड, मैं पाकिस्तान के बारे में थोड़ा बहुत जानती हूँ। वहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, लोग बड़े जज्बाती होते हैं और बस हर वक्त सियासत पर बात करते हैं। मेरे ख्याल में ये काफ़ी मालूमात हैं। कामरान ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर हिलाया और बोला, नहीं बेटा, जो तुम जानती हो वो काफ़ी नहीं है। पाकिस्तान में हमारी एक बहुत बड़ी हवेली है जिसकी हम वाली वारिस हैं। वहाँ आज भी मेरा भाई, उसके बेटे और दूसरे रिश्तेदार रहते हैं। मैं चाहता हूँ कि तुम वहाँ जाओ और अपनी जड़ों को देखो। महर ने लापरवाही से जवाब दिया, ठीक है डैड, कभी चलेंगे, लेकिन अभी मैं मसरूफ़ हूँ, यहाँ मेरी नौकरी है, मेरे दोस्त हैं और मैं खुश हूँ। कामरान ने बात जारी रखते हुए कहा, वहाँ तुम्हारा एक कज़न भी है, रोमान शाह, क्या तुम्हें याद है? महर ने हंसते हुए जवाब दिया, हाँ मुझे याद है, मैंने उसकी फ़ेसबुक पर प्रोफाइल देखी थी। हर तरफ अपनी ही वाह वाह करता रहता है। गाड़ियों, हथियारों, घोड़ों और शेर के साथ तस्वीरें थी उसकी। मुझे ऐसे लोग बिल्कुल पसंद नहीं, और वैसे भी शक्ल से खड़ूस लग रहा है। नहीं बेटा, ऐसी बात नहीं है। वो हमारे खानदान का सबसे काबिल लड़का है। उससे शादी का डिग्री तो बहुत सी लड़कियां मर रही हैं। कामरान शाह अपनी बेटी को जिस तरफ का इशारा कर रहा था वो समझ नहीं पा रही थी। इस बात पर वो हंसने लगी और उसने कहा कि फिर किसी एक को देखकर शादी क्यों नहीं कर लेता। ये कहकर महर हंसते हुए वहां से चली गई, लेकिन हम कामरान शाह खामोशी से सोच में पड़ गए। वो जानते थे कि महर को पाकिस्तान ले जाना आसान नहीं होगा, लेकिन उनके दिल में कुछ और ही इरादे पल रहे थे।
ان کا مقصد صرف مہر کو اپنی جڑوں سے جوڑنا نہیں تھا، وہ کچھ ایسا کرنے کا سوچ رہے تھے جو مہر کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل سکتا تھا۔ کامران شاہ کی عادت تھی کہ جب بھی موقع ملتا وہ اپنی بیٹی مہر کو پاکستان اور اپنے خاندان کے بارے میں ضرور بتاتے۔ وہ ہمیشہ کہتے، مہر تمہیں معلوم ہے میں وہاں کا ولی وارث تھا، ہماری حویلی، ہماری زمینیں اور ہمارا نام سب کچھ وہاں کی شان تھا۔ یہاں دیکھو مجھے سب کام خود کرنے پڑتے ہیں۔ وہ دن یاد ہیں جب پورا گاؤں میرے حکم پہ چلتا تھا مہر۔ مہر اکثر ہنستے ہوئے جواب دیتی، ڈیڈ آپ ہمیشہ پرانی باتیں یاد کرتے ہیں، یہ امریکہ ہے یہاں سب کو اپنے کام خود کرنے پڑتے ہیں۔ کامران ایک لمحے کے لیے خاموش ہو جاتے پھر بولتے، بیٹا میں پاکستان واپس جانا چاہتا ہوں، تمہاری ماں کی وجہ سے میں وہاں سے نکلا تھا کیونکہ وہ وہاں کی زندگی کو پسند نہیں کرتی تھی، لیکن اب میں چاہتا ہوں کہ تم میرے ساتھ چلو، وہاں کے لوگوں سے ملو، اپنی جڑوں کو سمجھو۔ مہر لاپرواہی سے کہتی، مجھے کوئی خاص شوق نہیں ڈیڈ، امی نے مجھے بتایا تھا کہ وہاں عورتوں کو قید کر کے رکھا جاتا ہے اور وہ اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتی۔ کامران نے سر چھٹکتے ہوئے کہا، یہ سب تمہاری ماں کی غلط فہمیاں تھیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ لیکن مہر ان باتوں کو زیادہ سنجیدگی سے نہیں لیتی تھی۔ پھر ایک دن وہ حادثہ ہوا جس نے مہر کی زندگی بدل دی۔ اس کی ماں اچانک بیماری کے باعث اس دنیا سے چلی گئی۔ مہر کے لیے یہ خبر قیامت سے کم نہیں تھی۔ وہ اکثر تنہائی میں اپنی ماں کو یاد کر کے روتی تھی۔ کامران نے اس کی حالت دیکھ کر کہا، بیٹا یہاں تم ہمیشہ اپنی ماں کو یاد کر کے اداس رہو گی، میرے ساتھ پاکستان چلو، وہاں سب اپنے ہیں، تمہارا دل بھی بہل جائے گا۔ مہر نے کچھ دن سوچنے کے بعد کہا، شاید آپ ٹھیک کہتے ہیں ڈیڈ، یہاں رہ کر تو میں ہمیشہ ماں کی یادوں میں کھوئی رہوں گی۔ اور یوں مہر نے پاکستان جانے کا فیصلہ کر لیا۔ جب لوگ وہ پاکستان پہنچے تو ان کا شاندار استقبال کیا گیا۔ مہر حیرت زدہ رہ گئی کہ اس کے والد کے خاندان والے اتنے امیر اور با اثر تھے۔ پورا گاؤں ان کے استقبال کے لیے جمع تھا اور لوگ جھک کر ان کے ہاتھ چوم رہے تھے۔ کامران شاہ کی شان دیکھ کر مہر حیران رہ گئی، لیکن ان سب باتوں سے اسے کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی۔ یہ سب کیا ہے ڈیڈ؟ مہر نے حیرانی سے پوچھا۔ یہ ہمارا خاندان ہے مہر، یہ ہماری عزت اور روایات کا حصہ ہے، کامران نے فخر سے جواب دیا۔ مہر نے وہاں اپنے کزن رومان شاہ سے بھی ملاقات کی۔ ملاقات سرسری سی تھی۔ رومان نے سلام کیا اور مہر کی ماں کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا۔ مہر نے مختصر طور پر شکریہ ادا کیا اور مزید کچھ نہیں کہا۔ رومان شاہ ایک پرسکون اور سنجیدہ شخص تھا، لیکن مہر کو اس کی شخصیت میں کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی۔ وہ یہ سمجھنے سے قاصر تھی کہ یہ سب لوگ، یہ حویلی اور یہ روایات کس طرح لوگوں کی زندگیوں کو کنٹرول کر سکتی ہیں۔ رومان شاہ جوان، وسیع اور بے حد پرکشش شخصیت کا مالک تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب گہرائی تھی اور چہرے پر ایسی سختی جو اس کی مردانہ وجاہت کو مزید نمایاں کرتی تھی۔ وہ پورے خاندان کا فخر سمجھا جاتا تھا، نہ صرف اپنی شکل و صورت بلکہ اپنی شخصیت، طاقت اور دبدبے کی وجہ سے گاؤں کی ہر لڑکی اس پہ ایک نظر ڈال کر دوسری نظر ڈالنے پہ مجبور ہو جاتی۔ مہر نے پہلی ملاقات میں اسے سرسری طور پہ دیکھا تھا، لیکن دل ہی دل میں وہ بھی اعتراف کر چکی تھی کہ رومان کا وقار کچھ الگ ہی تھا۔ مگر وہ اپنے اندر کے احساسات کو نظر انداز کرتے ہوئے سوچتی، یہ سب میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا، مجھے ان روایتی لوگوں کے اصولوں سے کیا لینا دینا۔ لیکن حقیقت یہ تھی کہ مہر کے دل کے کسی گوشے میں رومان شاہ کی موجودگی نے ہلکی سی سرگوشی ضرور کی تھی۔ یہ سرگوشی اتنی دھیمی تھی کہ مہر اسے سننا ہی نہیں چاہتی تھی۔ وہ پہلے ہی اپنی ماں کے غم اور اس اچھبی ماحول کی وجہ سے پریشان تھی۔ جب وہ رات کو اپنے کمرے میں بیٹھی تھی تو اچانک دن کے مناظر اس کے ذہن میں گھومنے لگے۔ رومان شاہ کا وہ انداز، اس کا احترام سے جھک کر سلام کرنا اور اس کے چہرے کی سنجیدگی، یہ سب کچھ اسے بار بار یاد آ رہا تھا۔ کیا میں واقعی ان سب باتوں کو سوچ رہی ہوں؟ یہ تو صرف اتفاقی ملاقات تھی۔ مہر نے خود کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن اس کے دل میں ایک ہلکی سی بے چینی ضرور پیدا ہو چکی تھی۔ یہ بے چینی شاید رومان شاہ کی شخصیت کا اثر تھا یا پھر اس کے اپنے دل کی کسی انجان خواہش کا آغاز۔ مہر نے جلدی سے ان خیالات کو جھٹکا خود سے کہا، مجھے ان سب باتوں کے بارے میں سوچنے کی ضرورت نہیں، میں یہاں صرف وقت گزارنے آئی ہوں اور جلد واپس چلی جاؤں گی۔ مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ زندگی کبھی بھی ہمارے منصوبوں کے مطابق نہیں چلتی۔ جو کچھ رات کی بیٹھک میں طے ہو رہا تھا وہ مہر کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے بدلنے والا تھا، لیکن مہر کو معلوم نہیں تھا کہ رات کو بیٹھک میں جو باتیں ہو رہی تھیں وہ اس کی زندگی کا رخ بدلنے والی تھیں۔ کامران شاہ اپنے بھائیوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ حویلی کی بیٹھک کا ماحول کچھ سنجیدہ تھا۔ دیواروں پر لٹکی خاندانی تصویریں اور پرانے زمانے کے ہتھیار
ان کے عظیم ماضی کی یاد دہانی کروا رہے تھے۔ کامران شاہ نے سر جھکا رکھا تھا اور اس کے بھائی جن کے چہروں پہ سختی نمایاں تھی اس کی بات سننے کے لیے تیار تھے۔ کامران نے گہری سانس لی اور دھیرے سے کہا، میں جانتا ہوں آپ لوگ مجھ سے ناراض ہیں۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں کہ بچپن میں ہی مہر کا رشتہ رومان کے ساتھ طے ہو گیا تھا اور تمام رسمیں بھی ہم نے انجام دی تھیں، لیکن میری بیٹی اس حقیقت سے لا علم ہے۔ اس کی ماں نے کبھی اسے یہ بات نہیں بتائی۔ ایک بھائی نے سخت لہجے میں کہا، یہ تمہاری کوتاہی ہے کامران۔ اگر تم نے اپنی بیٹی کو یہ سب کچھ وقت پر بتایا ہوتا تو آج ہمیں زبردستی کا راستہ اختیار نہ کرنا پڑتا۔ کامران نے آنکھیں بند کرتے ہوئے جواب دیا، میں مانتا ہوں یہ میری کوتاہی ہے، لیکن آپ سب جانتے ہیں کہ اس کی ماں نے ہمیشہ یہی چاہا کہ مہر کبھی واپس پاکستان نہ آئے۔ اس نے مہر کو آزاد خیال بنایا اور اس کے دل میں ہمارے خاندان اور ہماری روایات کے لیے کبھی عزت پیدا نہیں ہونے دی۔ وہ چاہتی تھی کہ مہر اپنی زندگی امریکہ میں گزارے اور اگر وہ شادی کرے تو کسی انگریز سے کرے۔ ایک اور بھائی نے طنزیہ انداز میں کہا، تو پھر اب کیا چاہتے ہو؟ زبردستی شادی کروا دوں؟ کامران نے گہری نظر سے اپنے بھائیوں کو دیکھا اور عاجزی سے کہا، میں یہ شادی کسی اور وجہ سے نہیں کروا رہا، میں صرف اپنی بیٹی کو محفوظ رکھنا چاہتا ہوں۔ میں نہیں چاہتا کہ کل کو وہ کسی انگریز کے ساتھ شادی کر کے ہمارا خاندان چھوڑ دے۔ یہ ہماری عزت کا مسئلہ ہے۔ اگر شادی زبردستی بھی کرنی پڑی تو کیا ہو جائے گا؟ جب وہ یہاں کچھ دن رہے گی، آپ سب کے ساتھ وقت گزارے گی تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ سب بھائی ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ بالآخر سب سے بڑے بھائی نے کہا، رومان یہاں موجود نہیں ہے، لیکن اگر وہ ہوتا تو شاید وہ بھی اس شادی کے لیے تیار نہ ہوتا۔ وہ بھی ایک غصے والا لڑکا ہے۔ کامران نے تھوڑی ہچکچاہٹ کے بعد کہا، غصے والا ہے تو ٹھیک ہے، وہی اسے سنبھال پائے گا۔ آپ سب میری مدد کریں، ورنہ یہ لڑکی اپنی مرضی سے نکل جائے گی اور ہم ہمیشہ کے لیے شرمندہ رہیں گے۔ بڑے بھائی نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، ٹھیک ہے، ہم تمہاری مدد کریں گے کیونکہ یہ ہمارے خاندان کی عزت کا معاملہ ہے، لیکن ایک بات یاد رکھو، اگر یہ شادی زبردستی ہوئی تو اس کے نتائج کی ذمہ داری تم پہ ہوگی۔ منصوبہ طے ہو گیا۔ کامران نے اپنی بیٹی کو یہ کہہ کر بہلایا کہ چند دنوں بعد کسی خاندانی فرد کی سالگرہ ہے جس میں شرکت کے بعد وہ واپس چلے جائیں گے۔ مہر نے خوشی سے زیادہ لاپرواہی سے سر ہلایا۔ جس دن کا کامران نے ذکر کیا تھا وہ در حقیقت مہر اور رومان کے نکاح کا دن تھا۔ سب تیاریاں مکمل تھیں لیکن قسمت نے ایک عجیب موڑ لیا۔ نکاح سے 2 گھنٹے پہلے مہر کو یہ بات پتہ چل گئی کہ یہ کوئی سالگرہ نہیں بلکہ اس کی شادی ہے۔ یہ خبر سن کر مہر کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کے اپنے والد نے اسے دھوکہ دیا ہے۔ اس کا دل غم، غصے اور بے بسی سے بھر گیا۔ میرے باپ نے مجھے دھوکہ دیا، مجھے شادی کے لیے لایا گیا تھا، مہر نے اپنے آپ سے کہا۔ اب اس کے پاس صرف 2 گھنٹے تھے، 2 گھنٹے جس میں اسے اپنے لیے جنگ لڑنی تھی۔ اس کا ذہن بھٹک رہا تھا کہ وہ کیا کرے، کس سے مدد مانگے اور کیسے اس صورتحال سے نکلے۔ لیکن وقت کم تھا اور مسئلہ بہت بڑا۔ مہر کے دل و دماغ میں ایک طوفان برپا تھا۔ اس کے غصے کی شدت ایسی تھی کہ اس کی آنکھیں لال ہو چکی تھی اور سانسیں تیز ہو رہی تھیں۔ وہ حویلی کے کونے کونے میں اپنے باپ کامران شاہ کو تلاش کر رہی تھی، لیکن وہ کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ خادمائیں اور نوکرانیوں کو سختی سے منع کیا گیا تھا کہ وہ اسے کوئی اطلاع نہ دیں۔ یہ سب دیکھ کر مہر کا دماغ مزید خراب ہو گیا۔ کہاں ہے میرے بابا؟ وہ چیختی چلاتی حویلی کے بڑے ہال میں داخل ہوئی۔ وہاں موجود کچھ رشتہ داروں نے اس کی طرف حیرت سے دیکھا، لیکن کسی نے اسے روکنے یا اس کی بات سننے کی ہمت نہیں کی۔ سب کو معلوم تھا کہ آج کیا ہونے والا ہے۔ مہر نے جلدی سے سوچا کہ اب اسے اپنے دادا کے پاس جانا چاہیے جو حویلی کے سب سے بڑے اور بااختیار فرد تھے۔ دادا جان، جنہیں سب خان صاحب کے نام سے پکارتے تھے، اپنی مخصوص کرسی پہ بیٹھے تھے۔ ان کے چہرے کی جھریاں ان کی عمر بھر کے تجربات کی گواہی دے رہی تھیں اور ان کی موجودگی پورے ماحول پر ایک ہیبت طاری کر دیتی تھی۔ مہر نے ہمت جمع کی اور ان کے قریب پہنچی۔ دادا جان، میری بات سنیں۔ مہر نے اپنی آواز مضبوط رکھنے کی کوشش کی، لیکن اس کے لہجے میں بے بسی نمایاں تھی۔ خان صاحب نے ایک نظر مہر کی طرف دیکھا اور پھر سخت لہجے میں کہا، یہ کوئی بات کرنے کا وقت نہیں ہے، تقریب ہونے دو، اس کے بعد جو کہنا ہے کہہ لینا۔ مہر ان کے سخت رویے سے سہم گئی۔ اس نے اپنی پوری زندگی میں انہیں کبھی قریب سے نہیں دیکھا تھا، اور آج جب وہ اپنی زندگی کے سب سے بڑے مسئلے کے لیے ان کے پاس آئی تھی تو انہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔
خان صاحب کے رویے نے مہر کے دل میں خوف اور غصے کو مزید بڑھا دیا۔ میں کیا کروں؟ کس سے بات کروں؟ مہر نے خود سے کہا۔ اچانک اسے خیال آیا کہ اسے رومان سے بات کرنی چاہیے۔ وہ اس کا کزن تھا اور اس کی عمر کا تھا، شاید وہ اس کی بات مان لے۔ مہر نے ہمت کرتے ہوئے رومان کے کمرے کا رخ کیا۔ وہ جانتی تھی کہ یہ اس کی آخری امید ہے۔ دروازے پہ پہنچ کر اس نے ہچکچاتے ہوئے دستک دی۔ رومان نے دروازہ کھولا اور حیران نظروں سے اسے دیکھا۔ تم یہاں؟ آج تمہارے نکاح کا دن ہے، کیا بات ہے؟ رومان نے سنجیدگی سے پوچھا۔ میں آپ سے ایک ضروری بات کرنے آئی ہوں، مہر نے دھیرے سے کہا۔ رومان نے دروازے کے قریب کھڑے رہتے ہوئے کہا، کہو کیا بات ہے؟ مجھے پتہ چل گیا ہے کہ آج میرا نکاح آپ سے ہو رہا ہے، لیکن میں یہ نکاح نہیں کرنا چاہتی۔ پلیز آپ انکار کر دیں، یہ ذمہ داری آپ لے لیں۔ مہر نے ایک ہی سانس میں اپنی بات کہہ دی۔ رومان چند دموں تک خاموش رہا، پھر اس نے سرد لہجے میں کہا، تم جانتی ہو، تم جیسی بے باک لڑکیاں مجھے بالکل پسند نہیں۔ شادی کے دن اپنے ہونے والے شوہر کے سامنے آ کر یہ کہو کہ میں شادی نہیں کرنا چاہتی، لیکن بدقسمتی سے میں مجبور ہوں۔ تم اس خاندان کی عزت ہو اور ہم یہ عزت کسی غیر کے حوالے نہیں کر سکتے۔ مہر نے رومان کے سامنے اپنے ہاتھ جوڑ دیے۔ میں نے زندگی میں کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں چھوڑے، کسی سے درخواست نہیں کی، لیکن آج آپ کے سامنے جھک رہی ہوں۔ پلیز مجھے بخش دیں۔ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتے۔ رومان نے ایک گہری سانس لی اور کہا، سارے فیصلے دل سے نہیں ہوتے، کبھی کبھی انسان مجبور ہوتا ہے، اور میں بھی مجبور ہوں۔ مہر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے دوبارہ کوشش کی کہ شاید رومان اس کی بات مان لے، لیکن اسی لمحے دروازہ زور سے کھلا اور کامران شاہ اندر داخل ہوئے۔ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ کامران شاہ نے غصے سے پوچھا۔ مہر نے کچھ کہنے کی کوشش کی، لیکن کامران شاہ نے ہاتھ اٹھا کر اسے چپ کروا دیا۔ نکاح کی تیاری مکمل ہے، نیچے آ جاؤ۔ مہر چیختی چلاتی رہی، میں یہ نکاح نہیں کروں گی، آپ مجھے دھوکہ دے کر یہاں لائے ہیں۔ لیکن اس کی آواز کسی نے نہیں سنی۔ حویلی کے لوگ سب خان صاحب کے حکم کے پابند تھے، اور کسی میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ مہر کی حمایت میں کھڑا ہو سکے۔ نکاح کی تقریب حویلی کے وسیع ہال میں ہو رہی تھی۔ مہر کو زبردستی نکاح کے لیے لے جایا گیا۔ وہ راستے پر روتی اور احتجاج کرتی رہی، لیکن کسی نے اس کی طرف توجہ نہیں دی۔ قاضی صاحب نے نکاح کی کارروائی شروع کی، اور مہر نے آخری بار اپنے باپ کی طرف دیکھ کر کہا، بابا پلیز یہ سب مت کریں۔ کامران شاہ نے نظریں چرا لیں۔ نکاح پڑھایا گیا اور مہر کی جیحوں کے باوجود اس کا نکاح رومان کے ساتھ ہو گیا۔ تقریب کے بعد مہر کو رومان کے کمرے میں بھیج دیا گیا۔ حویلی کی عورتوں نے اسے سمجھانے کی کوشش کی، بیٹا سب ٹھیک ہو جائے گا، یہاں سب لوگ عیش و عشرت میں رہتے ہیں، تم بھی خوش رہو گی۔ لیکن مہر نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ کمرے میں خاموش بیٹھی تھی۔ اس کے دل میں غصہ، دکھ اور بے بسی ایک ساتھ ہلچل مچا رہے تھے۔ اسے یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس صورتحال سے کیسے نکلے۔ رومان کمرے میں داخل ہوا، لیکن دونوں کے درمیان خاموشی چھائی رہی۔ یہ مہر کی زندگی کا وہ موڑ تھا جہاں سے اس کی آزادی کا خواب بکھر چکا تھا، اور اسے اس حقیقت کا سامنا کرنا تھا جو اسے کبھی قبول نہیں تھی۔ رات کا پہلا پہر گزر چکا تھا اور حویلی کے کونے کونے میں خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ مہر کمرے پہ ایک کونے میں بیٹھی تھی۔ آنکھوں سے آنسو رواں تھے اور اس کے دل میں عجیب سی بے چینی تھی۔ اس نے اپنی زندگی میں کبھی اس قسم کی بے بسی محسوس نہیں کی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ اسے اپنے باپ، دادا اور خاندان کے دوسرے افراد نے کیسے دھوکہ دیا۔ اچانک دروازہ کھلا اور رومان کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے قدموں کی آواز نے مہر کو چونکا دیا۔ وہ جلدی سے اپنے آنسو صاف کرنے لگی تاکہ اپنی کمزوری ظاہر نہ کرے۔ رومان نے ایک نظر اس پہ ڈالی اور پھر دروازہ بند کر کے کمرے کے بیچوں بیچ کھڑا ہو گیا۔ رونے سے کیا ہوگا؟ رومان کی آواز کمرے کی خاموشی کو چیرتی ہوئی آئی۔ مہر نے اپنی نظریں چکا لی، لیکن پھر ہمت جمع کر کے بولی، مجھے میرے باپ نے دھوکہ دیا، تم سب نے مجھے دھوکہ دیا، اور پھر کہتے ہو کہ تم لوگ میرے رشتہ دار ہو اور میں اس مٹی سے جڑی ہوئی ہوں۔ مٹی سے جڑے ہوئے لوگ اپنوں کے ساتھ ایسا کرتے ہیں بلا؟ رومان نے گہری سانس لی اور کرسی پہ بیٹھ گیا۔ اس کے چہرے پہ ایک عجیب سا سکون تھا، جیسے اسے مہر کی باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہو۔ اس نے دھیرے سے کہا، تمہارے باپ نے تمہارے ساتھ غلط کیا، یہ میں مانتا ہوں، لیکن جو میں نے کیا وہ بالکل ٹھیک تھا۔ تم میری منگیتر تھی تب سے، جب سے تمہیں خود پتہ بھی نہیں تھا، اور میں تمہیں اپنی بیوی پہلے ہی مان چکا تھا، اس لیے تمہیں اپنا بنانے میں نے کیا غلط کیا؟ مہر نے غصے سے اس کی طرف دیکھا۔ تمہیں حق نہیں تھا کہ میرے بارے میں کوئی فیصلہ کرو۔ تمہیں اور میرے باپ کو یہ بات سمجھنی چاہیے تھی کہ میری زندگی میرا حق ہے۔
रोमान ने एक हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, तुम्हारे बाप को तो तुम्हें बताना चाहिए था, ये मानता हूँ, लेकिन ये उनका और तुम्हारा मामला है। मेरे सामने इस तरह की बातें करना बंद करो। मुझे ऐसी बेबाक और ज़्यादा डायलॉग मारने वाली लड़कियाँ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। महर के चेहरे पे गुस्सा और बेबसी वासिया थी। उसने झट से जवाब दिया, मुझे तुम्हें अच्छा लगने की कोई परवाह नहीं। मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी किसी के लिए कुछ नहीं किया कि वो मुझे पसंद करे, और तुम्हारे लिए तो बिल्कुल भी नहीं करूँगी। मैं सिर्फ इस ज़िंदगी से निकलना चाहती हूँ, और इसके लिए मैं कुछ भी कर जाऊँगी। रोमान की मुस्कुराहट फ़ौरन गायब हो गई और उसका लहजा सख्त हो गया। जब दिल में इतने बड़े-बड़े इरादे हों, तो दुश्मन को नहीं बताते। महर, तुम मुझे दुश्मन समझती हो ना? लेकिन मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूँ। और हाँ, मुझे दुश्मनी पे मजबूर ना करना, वरना फिर मैं दुश्मन से भी बुरा बन जाऊँगा। महर ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। उसकी बातों का मतलब समझना आसान नहीं था, लेकिन उसके लहजे में छुपी धमकी वासिया थी। तुम्हारी ज़बरदस्ती शादी हुई है, इसलिए तुम आज परेशान हो। मैं तुम्हें थोड़ा वक्त देता हूँ कि तुम खुद को संभाल लो, लेकिन ये समझ लो कि मैं बार बार वक़्त देने का आदी नहीं हूँ। रोमान अपनी बात कहकर खामोश हो गया। उसके चेहरे पे एक ऐसा तासुर था, जैसे उसे अपनी बात की परवाह न हो। लेकिन महर को मालूम था कि वो एक खुदगर्ज और ज़िद्दी इंसान है। वो जानती थी कि रोमान के साथ ज़िंदगी गुजारना आसान नहीं होगा। ये इंसान वसीला और बदतमीज़ है, जिसे किसी पर भी रहम नहीं आता। महर ने दिल में कहा, लेकिन उसके ज़हन में एक और सोच भी आ रही थी। अगर ये वाक़ई इतना पागल और संकी है, तो मेरा क्या बनेगा? क्या मैं इस हवेली में हमेशा कैद रहूँगी? महर ने एक गहरी साँस ली और अपने दिल को मजबूत किया। मुझे यहाँ से निकलना होगा, चाहे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। उसके ज़हन में एक मंसूबा बनना शुरू हो गया। वो जानती थी कि हवेली से भागना आसान नहीं होगा, लेकिन वो किसी भी कीमत पर अपनी आज़ादी हासिल करना चाहती थी। रोमान ने उसकी खामोशी को महसूस किया और धीरे से कहा, सोच रही हो, सोचती रहो, लेकिन याद रखो, इस घर में तुम्हारे फैसले तुम्हारे नहीं होंगे। यहाँ जो होगा, वो मेरे हुक्म से होगा। महर ने गुस्से से उसकी तरफ देखा, लेकिन कुछ नहीं कहा। उसके दिल में तूफान उठ रहा था, और वो जानती थी कि ये तूफान जल्द ही कुछ बड़ा कर देगा। रात गुजर गई, लेकिन महर के दिलो दिमाग में सुकून न आया। वो हवेली की दीवारों को देखती रही, जैसे वो कैद में हो। वो जानती थी कि उसकी आज़ादी उसके हाथ में नहीं रही, लेकिन वो ये भी जानती थी कि उसे लड़ना होगा। ये रात महर के लिए एक नए अज़्म का आगाज़ थी। वो जानती थी कि ये जंग आसान नहीं होगी, लेकिन उसने फैसला कर लिया था कि वो अपनी ज़िंदगी के लिए किसी भी हद तक जाएगी। हवेली के माहौल में अजीब सी खामोशी थी। चंद दिन पहले होने वाली धूम-धाम, मेहमानों की आमद-ओ-रफ्त और शादी की गहमा-गहमी अब ख़त्म हो चुकी थी। महर के चेहरे पर वही पसमर्दगी छाई हुई थी, जो शादी के रोज़ से उसका साथ नहीं छोड़ रही थी। रोमान, जो अब महर का शौहर था, अपनी ज़िंदगी की मसरूफ़ियात में मशगूल था, जबकि महर अपनी हालत के साथ अकेली रह गई थी। कामरान शाह, महर के वालिद ने अपनी बेटी को हवेली में छोड़ने का फैसला कर लिया था। उनका वहाँ ज़्यादा क़याम करने का कोई इरादा नहीं था। वो वह हवेली के माहौल में खुद को गैर मुत महफ़ूज़ महसूस कर रहे थे। रुमान ने एक दिन नाश्ते के दौरान बात छेड़ी। मामू, आप भी यहीं रुक जाएँ। आपकी बेटी की नई ज़िंदगी का आगाज़ हुआ है, और आपके यहाँ होने से वो खुद को बेहतर महसूस करेगी। कामरान शाह ने चाय की चुस्की ली और धीरे से कहा, नहीं रोमान, मुझे यहाँ रुकने की आदत नहीं। वो माहौल जहाँ मैंने अपनी ज़िंदगी गुजारी है, मुझे वहाँ का ही सुकून चाहिए। रोमान ने खामोशी से उनकी बात सुनी, लेकिन दिल में सोचने लगा। अपनी बेटी के दिल से वो माहौल निकालना चाहते हैं, लेकिन अपने दिल से नहीं निकाल पा रहे। ये तो बड़े दोगले लोग हैं। ताहम उसने अपनी सोच जुबान पर नहीं लाई और सर हिला दिया। जाने से पहले मेहर से नहीं मिलेंगे? रोमान ने कुछ तवक्कुफ के बाद पूछा। कामरान शाह ने एक हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, मेरी बेटी ज़िद्दी है। वो मेरी शक्ल भी नहीं देखना चाहेगी, इसलिए मैं उससे मिलने का इरादा नहीं रखता। बस तुम उसका ख्याल रखना। रोमान ने संजीदगी से जवाब दिया, आप बेफिक्र रहें। वो आपकी बेटी है तो मेरी भी कुछ लगती है। मैं उसका ख्याल रखूँगा, लेकिन ज़्यादा मासूम ना समझे उसे। ये सुनकर कामरान शाह की मुस्कुराहट एकदम मासूम हो गई। उन्होंने कहा, मैं जानता हूँ, रोमान महर बहुत समझदार और बहादुर है। वो आज़ाद मुल्क के माहौल में पली बड़ी है, वहाँ की तालीम हासिल की, नौकरी की, और वहाँ के लोगों से ताल्लुकात बनाए। वो जानती है कि अपने लिए कैसे खड़ा होना है,
बस उसका ख्याल रखना। रोमान ने जवाब दिया, यहाँ पर बहादुरी से मेरी चलती है और किसी की नहीं। लेकिन आपकी बेटी है इसलिए उसका खास ख्याल रखूंगा, फिक्र ना करें। कामरान शाह के जाने का वक्त आया। हवेली में सब ने उनसे रुख्सत ली, लेकिन महर अपने कमरे से बाहर नहीं निकली। वो जानती थी कि अगर अपने वालिद को देखेगी तो उसके दिल में छुपे हुए दुख और गुस्सा फिर से जाग जाएंगे। कामरान शाह अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ने लगे, लेकिन जैसे ही उन्होंने हवेली की छत की तरफ नजर उठाई, वहां महर खड़ी थी। वो खामोशी से अपने वालिद को देख रही थी, लेकिन जैसे ही उनकी नजरें मिली, महर ने मुंह मोड़ लिया। कामरान शाह के दिल में एक लम्हे के लिए दर्द सा उठा। उन्होंने सोचा, शायद मैंने अच्छा नहीं किया, लेकिन जो किया उसके अच्छे के लिए किया। बड़े हमेशा यही समझते हैं कि उनके फैसले औलाद के फायदे के लिए होते हैं, चाहे वो फैसले कितने ही सख्त क्यों ना हों। महर छत पे खड़ी अपने वालिद को जाता हुआ देखती रही। उसके दिल में एक खुला पैदा हो रहा था। जो मेरा अपना था वो भी चला गया। अब यहाँ पर सब पराए हैं और मैं बिल्कुल अकेली हूँ। उसने गहरी सांस ली और दिल में एक मजबूत फैसला किया। मुझे अब अपनी फिक्र खुद ही करनी होगी। इस हवेली में मेरा कोई नहीं और कोई मेरी मदद नहीं करेगा। इसलिए मुझे अपने लिए लड़ना होगा, चाहे उसके लिए कुछ भी करना पड़े। रोमान छत के नीचे खड़ा था और महर के चेहरे के बदले तासुरात देख रहा था। उसे महर की तकलीफ का अंदाजा था, लेकिन वो कुछ भी कहने से गुरेज कर रहा था। ये लड़की जिद्दी भी है और मजबूत भी, लेकिन उसकी मजबूती ज़्यादा देर तक नहीं चलेगी। उसे वक्त के साथ समझ आ जाएगी कि इस हवेली में ज़िंदगी गुजारने के असूल क्या हैं। रोमान ने दिल में कहा और हवेली के अंदर चला गया। महर के लिए ये दिन एक नई हकीकत का आगाज था। वो जानती थी कि उसे खुद को संभालना होगा। उसके दिल में अपने वालिद के लिए गुस्सा और रोमान के लिए बेजारी दोनों मौजूद थे, लेकिन उसने फैसला कर लिया था कि वो अपनी कमजोरी किसी के सामने जाहिर नहीं करेगी। ये जिंदगी मेरी है और मुझे उसके लिए खुद लड़ना होगा। ये सोचते हुए महर छत से नीचे उतरी और अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। हवेली का माहौल हैरत अंगेज तौर पर खुशगवार था। महर की शादी के बाद खानदान के तमाम अफराद ने उसे दिल से कबूल कर लिया था। सभी उसे इज्जत और प्यार देने में पेश पेश थे। हर कोई चाहता था कि वो इस नए रिश्ते और माहौल में खुश रहे। रोमान के वालदेन, चाचा चची और दीगर रिश्तेदार अक्सर महर से बात करते और उसकी खैरियत दरियाफ्त करते। हवेली की खवातीन अक्सर उसके कमरे में आ जाती और उसके साथ खुशगवार वक़्त गुज़ारने की कोशिश करती। हर कोई यही कहता, "महर बेटा, तुम रोमान के दिल के करीब हो। वो हमारा लाडला है और तुम हमारी बहू हो, इसलिए हम तुम्हें हमेशा प्यार देंगे।" ये सब सुनकर महर के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ जाती, लेकिन उसके दिल में कुछ और ही चल रहा था। वो जानती थी कि उन सब के साथ खुश इखलाकी से पेश आना उसके लिए बेहतर होगा, ताकि कोई भी उस पर शक न करे। हवेली में सबको खुश रखने के बावजूद महर के दिमाग में एक अलग ही प्लान चल रहा था। वो यहाँ से निकलना चाहती थी, लेकिन उसके लिए उसे सही वक्त और मौका का इंतज़ार था। राहत हुई तो रोमान हस्बे मामूल महर के कमरे में आया। कमरे का मंजर देखकर वो हैरान रह गया। महर मशरक़ी लिबास के बजाय मगरबी लिबास पहने खड़ी थी। उसने एक हल्का नीला जीन्स और सफ़ेद टी शर्ट पहन रखी थी, जो हवेली के रिवायती माहौल के बिल्कुल बरअक्स था। रोमान ने उसे सर से पाँव तक देखा और कहा, ये कैसे कपड़े पहन रखे हैं तुमने? महर ने लापरवाही से जवाब दिया, कैसे कपड़े? मेरे पास यही हैं। पाकिस्तान आने के लिए मैंने सिर्फ 2 ही जोड़े लिए थे। एक फट गया और दूसरा गंदा हो गया, तो अब और क्या पहनूं? रोमान ने गहरी सांस लेते हुए कहा, तुम्हारे पास सलवार सूट नहीं है? महर ने बेपरवाही से कहा, नहीं, वहाँ कौन सलवार सूट पहनता है? रोमान ने कुछ देर सोचा, फिर अपनी जेब से क्रेडिट कार्ड निकाल कर महर की तरफ बढ़ाया और कहा, कल जाकर शॉपिंग कर लेना, भाभी के साथ चले जाना। उन्हें सब पता है। वो तुम्हें शॉपिंग मॉल ले जाएंगी, वहाँ के हिसाब से कपड़े ले लेना। मैं नहीं चाहता कि तुम ऐसे कपड़े पहनकर बाहर निकलो। महर ने कार्ड लेते हुए कहा, ठीक है। रोमान ने उसे गौर से देखा। महर गैर मामूली तौर पर खामोश और रिलैक्स लग रही थी। तो उसने सोचा कि शायद महर ने हालात को कबूल कर लिया है। उसका बाप भी जा चुका था, अब उसका यहाँ कोई और नहीं था। अगली सुबह महर ने भाभी के साथ शॉपिंग मॉल जाने की तैयारी की। भाभी खुश थी कि महर उनके साथ बाहर जा रही है। उन्होंने सोचा कि ये मौका महर के दिल से बोझ हटाने और उसे नए माहौल में खुश करने का बेहतरीन मौका होगा। गाड़ी में बैठते ही महर ने भाभी से बातें करना शुरू कर दी और उन्हें अपनी ज़िंदगी के किस्से सुनाने लगी और उनके साथ हंसने की कोशिश करने लगी।
भाभी को ये महसूस हुआ कि मेहर अब बदल रही है और हवेली के माहौल में खुलने मिलने की कोशिश कर रही है। शॉपिंग मॉल पहुंचने के बाद मेहर ने भाभी को मुख्तलिफ दुकानों में मसरूफ़ कर दिया। वो उन्हें कहती रही कि वो खुद दुकान ठीक कराती है और वहीं कहीं करीब ही होगी। भाभी को कोई शक नहीं हुआ। इसी दौरान मेहर ने मौका देखकर मॉल की दूसरी तरफ पार्किंग में खड़ी गाड़ी की चाबियां निकाली, जो वो पहले ही देख चुकी थी। वो जल्दी से गाड़ी में बैठ गई और एयरपोर्ट की तरफ रवाना हो गई। गाड़ी में बैठी मेहर के दिल की धड़कनें तेज हो रही थीं। उसके हाथ में पासपोर्ट और बाहर के मुल्क की करेंसी मौजूद थी, जो वो शादी के दिन से ही अपने सामान में छुपा कर रख रही थी। उसके पास वीज़ा पहले से था, उसे सिर्फ टिकट खरीदना था और यहाँ से निकल जाना था। ये लोग समझते हैं कि मैंने हालात को कबूल कर लिया है, लेकिन मैंने सिर्फ मौका का इंतज़ार किया। अब मैं सवेरी की कैद से आज़ाद हो जाऊंगी, मेहर ने खुद से कहा। और दूसरी तरफ हवेली में किसी को भी मेहर के मंसूबे की खबर नहीं थी। रोमान ये समझ रहा था कि मेहर अपनी ज़िंदगी के साथ समझौता कर चुकी है। भाभी शॉपिंग मॉल में मेहर को तलाश करने में मसरूफ़ थी और उन्हें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि वो एयरपोर्ट जा चुकी हैं। एयरपोर्ट पहुंचकर मेहर ने फ़ौरन टिकट काउंटर का रुख किया। उसके पास मौजूद करेंसी और वीज़ा उसे टिकट खरीदने के लिए काफ़ी थे। वो जानती थी कि ये सब आसान नहीं होगा, लेकिन उसने फैसला कर लिया था कि वो किसी भी कीमत पर यह मौका ज़ाया नहीं करेगी। यहाँ रहना मेरे बस की बात नहीं। मुझे अपनी ज़िंदगी वापस चाहिए और मैं उसे हासिल करने के लिए कुछ भी करूँगी। महर एयरपोर्ट पर खड़ी अपने मंसूबे को अमली जामा पहनाने में मसरूफ़ थी। लेकिन हवेली के लोग कब तक बेखबर रहेंगे? क्या रोमान को महर के इरादों की खबर हो जाएगी या महर अपनी आज़ादी की इस जंग में कामयाब हो पाएगी? महर एयरपोर्ट की नशिस्त पर बैठी अपने बोर्डिंग पास को बार बार देख रही थी। उसके दिल की धड़कनें तेज थीं, लेकिन उसके चेहरे पे सुकून था। उसे यकीन था कि जब तक हवेली वालों को पता चलेगा, वो जहाज़ में बैठ चुकी होगी और एक नई ज़िंदगी का आगाज़ कर चुकी होगी। ये सब लोग समझते हैं कि मैं उनकी कहती हूँ, लेकिन अब मैं आज़ाद हूँ। आज के बाद मेरी ज़िंदगी मेरी अपनी होगी। महर ने दिल में सोचा और एक गहरी सांस ली। लेकिन महर इस हकीकत से बेखबर थी कि रोमान शाह आम इंसान नहीं था। वो हर सूरत हाल को समझने और काबू में रखने की गैर मामूली सलाहियत रखता था। जैसे ही भाभी ने उसे बताया कि महर गायब है, रोमान ने फ़ौरन अंदाज़ा लगा लिया कि महर एयरपोर्ट की तरफ गई होगी। रोमान ने बगैर वक्त ज़ाया किए अपने ख़ास आदमियों को हुक्म दिया कि वो महर को तलाश करें। उनके पास उसकी हर मुमकिन मालूमात थी। रोमान खुद भी हवेली से निकल चुका था। ये लड़की वाकई बहुत ज़िद्दी है, लेकिन मैं इसे ये याद दिलाऊंगा कि रोमान शाह के साथ खेल खेलना इतना आसान नहीं है। वो गाड़ी में बैठते हुए सोच रहा था। महर बोर्डिंग गेट के करीब पहुंच चुकी थी। उसके कदम तेज थे, लेकिन दिल में एक अजीब सा खौफ भी था। जैसे ही वो गेट की तरफ बढ़ी, उसके सामने रोमान शाह आ खड़ा हुआ। महर के कदम थम गए। तुम समझती हो कि तुम मुझसे भाग सकती हो? रोमान ने सर्द लहजे में कहा। महर ने फौरन पीछे हटने की कोशिश की, लेकिन रोमान ने उसका बाजू मजबूती से पकड़ लिया। रोमान, मुझे जाने दो। ये मेरी ज़िंदगी है, मैं अपनी मर्ज़ी से जी सकती हूँ। महर ने गुस्से से कहा। जिंदगी अपनी मर्जी से जीने की बात तब करो जब तुम ये समझ लो कि तुम्हारे हर कदम पर मेरी नजर है। हवेली से भागना आसान था, लेकिन अब तुम्हारे लिए भागना नामुमकिन होगा, रोमान ने उसे घूरते हुए कहा। रोमान ने महर को हवेली वापस ले जाने के बजाय एक जदीद और पुरअसाइश फ्लैट में पहुंचाया। ये जगह शहर के बस्ट में थी, लेकिन बाहर से बिल्कुल अलग थलग लगती थी। महर को कमरे में धकेलते हुए रोमान ने दरवाज़ा बंद कर दिया। यहाँ से भागने का ख्याल भी मत करना। ये फ्लैट तुम्हारी नई जगह है और मैं ये देखूंगा कि तुम यहाँ से एक कदम भी बाहर ना निकलो। अगर छत से भागने की कोशिश की तो तुम्हें नीचे गहराई का अंदाज़ा हो जाएगा। महर ने कमरे की इर्द गिर्द नजरें दौड़ाईं। ये जगह पुरतईश थी, लेकिन उसे कैद खाने की तरह महसूस हो रही थी। रोमान, तुम मुझे कैद नहीं कर सकती। ये गैर इंसानी है। महर ने एहतजाज किया। गैर इंसानी? तो वो क्या था जो तुमने किया? मैंने तुम्हें हर मुमकिन एहतराम दिया और तुमने मेरा भरोसा तोड़ा। अब तुम्हें ये समझना होगा कि रुमान शाह को धोखा देने का अंजाम क्या होता है। महर खामोश खड़ी थी। वो समझ चुकी थी कि रुमान शाह सिर्फ बातों का आदमी नहीं था, वो अपने हर वादे और धमकी को आमले जामा पहनाने की ताकत रखता था। मुझे यहाँ से निकलना होगा, लेकिन कैसे? महर ने दिल में सोचा, लेकिन वो जानती थी कि इस वक्त हर कदम बहुत एहतियात से उठाना होगा। रोमान ने महर को सख्त नसों से देखा और कहा, ये तुम्हारे लिए एक मौका है।
مہر میں چاہتا ہوں کہ تم اس نئے رشتے کو سمجھو اور اسے قبول کرو۔ اور تم نے دوبارہ کوئی ایسی حرکت کی تو میں اپنے آپ کو بھی معاف نہیں کروں گا۔ مہر نے اس کی طرف دیکھا لیکن کچھ نہیں کہا۔ وہ جانتی تھی کہ لڑائی یہ آسان نہیں ہوگی، لیکن وہ بھی ہار ماننے والوں میں سے نہیں تھی۔ فلیٹ میں زندگی مہر کے لیے ایک عجیب سی قید بن چکی تھی۔ 3 دن گزر چکے تھے اور رومان شاہ ہر روز شام کو آتا، اسی بات کو دہراتا: مہر، یہ رشتہ تمہیں قبول کرنا ہوگا۔ میں نے تمہیں اپنی بیوی بنایا ہے اور تمہیں یہ بات سمجھنی ہوگی۔ تمہارے پاس وقت کم ہے، فیصلہ کر لو، ورنہ مجھے سخت قدم اٹھانا پڑے گا۔ مہر بھی ہر بار وہی جواب دیتی تھی: میں کسی کے دباؤ میں آ کر یہ رشتہ قبول نہیں کر سکتی، مجھے مجبور نہ کریں۔ رومان کی باتوں سے زیادہ اس کا رویہ مہر کو الجھا رہا تھا۔ وہ سخت باتیں ضرور کرتا، لیکن کبھی اس پہ ہاتھ اٹھانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ ان 3 دنوں میں مہر اور رومان کے درمیان جھگڑے معمول بن چکے تھے۔ مہر رومان کے ہر سوال کا ترکی بترکی جواب دیتی اور رومان اسے بار بار سمجھانے کی کوشش کرتا کہ وہ اس کے ساتھ ایک نئی زندگی شروع کرنا چاہتا ہے۔ رومان، تم سمجھتے ہو کہ یہ رشتہ صرف تمہاری مرضی سے چلے گا؟ تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہارے آگے جھک جاؤں گی؟ یہ بھول جاؤ، مہر نے ایک روز غصے سے کہا۔ مہر، میں جھکانے کی کوشش نہیں کر رہا، میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ تم اس رشتے کو سمجھو اور اسے اپنا لو، یہ ضد چھوڑ دو۔ رومان نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ چوتھے دن مہر کو اتفاقاً ایک بات معلوم ہوئی جس نے اس کے دل و دماغ کو ہلا کر رکھ دیا۔ اسے پتہ چلا کہ رومان شاہ شہر میں اس کے لیے ایک الگ گھر بنوا رہا تھا۔ یہ خبر مہر کے لیے ناقابل یقین تھی۔ یہ گھر میرے لیے؟ کیا یہ مجھے ہمیشہ کے لیے حویلی سے دور رکھنا چاہتا ہے، یا یہ مجھے میری مرضی کی زندگی دینے کی کوشش کر رہا ہے؟ مہر کے ذہن میں سوالوں کی ایک لہر اٹھ گئی۔ شام کو جب رومان آیا تو مہر نے پہلی بار خاموشی سے اس کا سامنا کیا۔ رومان نے بات کا آغاز کرتے ہوئے کہا: مہر، میں تمہارے لیے شہر میں ایک گھر بنوا رہا ہوں۔ اگر تم چاہو تو ہم وہاں رہ سکتے ہیں۔ میں تمہیں کسی قسم کا دباؤ نہیں دوں گا، لیکن اس کے لیے تمہیں میری وفاداری کا حلف اٹھانا ہوگا۔ تم میری بیوی ہو اور مجھے یہ حق حاصل ہے کہ میں تمہارے دل میں اپنے لیے جگہ بنا سکوں۔ مہر نے حیرانی سے پوچھا: تم مجھے حویلی کیوں نہیں لے کر جانا چاہتے؟ کیونکہ میں جانتا ہوں کہ تم حویلی کی زندگی کو قبول نہیں کر سکتی۔ میں تمہیں وہ زندگی دینا چاہتا ہوں جس میں تم سکون سے رہ سکو، اپنی مرضی سے جیو، لیکن تمہیں یہ بات سمجھنی ہوگی کہ تم میری ہو۔ رومان کی باتوں نے مہر کے دل کو چھوا۔ وہ سوچنے لگی کہ اگر رومان واقعی برا انسان ہوتا تو وہ اسے زبردستی حویلی لے جا سکتا تھا یا اس پر کسی قسم کا جبر کر سکتا تھا، لیکن رومان نے ہمیشہ ایک شوہر کی طرح پیش آیا تھا۔ سخت ضرور تھا لیکن انصاف پسند بھی۔ اسی شام مہر نے رومان سے کہا: رومان، اگر تم میرے لیے یہ سب کر رہے ہو تو میں تمہیں اپنا شوہر قبول کرتی ہوں، لیکن شرط یہ ہے کہ مجھ پہ کوئی صبر نہیں ہوگا۔ رومان کے چہرے پہ ایک مسکراہٹ آئی۔ یہی میں چاہتا تھا مہر، میں تمہیں خوش رکھنا چاہتا ہوں۔ چند دن بعد رومان اور مہر نے شہر میں اپنے نئے گھر میں رہائش اختیار کی۔ یہ ایک پرسکون جگہ تھی جہاں دونوں نے اپنی زندگی کو دوبارہ سے شروع کیا۔ رومان نے ایک روز مہر سے کہا: مہر، تمہیں شاید پتہ نہ ہو، لیکن میں بچپن سے تمہیں چاہتا تھا۔ تم میری منگیتر تھی اور میں نے ہمیشہ یہ خواب دیکھا کہ تم میری زندگی کا حصہ بنو۔ مہر نے حیرانی سے پوچھا: لیکن تم نے کبھی بتایا کیوں نہیں؟ تمہارا باپ تمہیں بہت دور لے گیا تھا، مجھے لگا کہ شاید تم کبھی واپس نہیں آؤ گی، لیکن جب موقع ملا تو میں نے تمہیں کھونے کا خطرہ مول نہیں لیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ مہر اور رومان کے درمیان محبت بڑھنے لگی۔ مہر کو احساس ہونے لگا کہ رومان کا دل سچائی اور محبت سے بھرا ہوا ہے۔ رومان، میں نے تمہیں ہمیشہ سخت اور ضدی انسان سمجھا، لیکن تمہارے اندر جو محبت اور احساس ہے وہ کسی عام انسان میں نہیں ہو سکتا۔ رومان نے مسکراتے ہوئے کہا: یہ محبت تمہارے لیے تھی اور ہمیشہ رہے گی۔ یوں مہر اور رومان کی کہانی محبت اور خوشیوں پر اختتام پذیر ہوئی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی محبت اور قربت میں اپنی زندگی کے ہر لمحے کو جینے لگے۔ اللہ نے ان کے دلوں میں محبت ڈال دی تھی اور وہ ایک کامیاب ازدواجی زندگی گزارنے لگے۔ شادی کے بعد مہر اور رومان کی زندگی محبت، خوشیوں اور سکون سے بھرپور ہو گئی تھی۔
رومان شاہ جو ہمیشہ سخت اور غصیلا مشہور تھا اب اپنی بیوی کے لیے محبت اور نرمی کا مجسمہ بن گیا تھا۔ مہر کے لیے یہ سب کسی خواب سے کم نہیں تھا۔ رومان نہ صرف اس کی خواہشات کا احترام کرتا بلکہ اسے ہر موقع پر خوش رکھنے کی کوشش کرتا تھا۔ رومان نے مہر کو حیرت میں ڈالنے کے لیے ہنی مون کی منصوبہ بندی خود کی۔ اس نے مہر سے کہا، ہم ہنی مون کے لیے امریکہ جا رہے ہیں، وہاں تم اپنی پرانی زندگی کی جھلک دیکھ سکو گی، اپنے دوستوں سے ملو گی اور جہاں تم نے کام کیا تھا وہاں بھی جائیں گے۔ مہر نے خوشی سے کہا، رومان تم واقعی مجھے اتنی خوشی دے سکتے ہو، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ تم میرے لیے اتنا سب کچھ کرو گے۔ رومان نے مسکرا کر کہا، تم میری بیوی ہو اور میری خوشی تمہارے چہرے کی مسکراہٹ سے جڑی ہے۔ امریکہ پہنچ کر رومان اور مہر نے نہ صرف اپنی زندگی کے خوبصورت لمحات کو انجوائے کیا بلکہ مہر کی پرانی زندگی کے کچھ پہلوؤں کو بھی دوبارہ جیا۔ مہر کے دوستوں نے ان کا شاندار استقبال کیا۔ وہ سب حیران تھے کہ مہر کا شوہر جو پاکستان کا ایک روایتی اور سخت گیر آدمی لگتا تھا اتنا محبت کرنے والا اور خیال رکھنے والا نکلا۔ رومان مہر کے دوستوں سے کھلے دل سے ملا۔ وہ جاننا چاہتا تھا کہ مہر وہاں کیسی زندگی گزارتی تھی۔ مہر نے جہاں کام کیا تھا وہاں وہ لوگ اب بھی مہر کو یاد کرتے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ مہر ایک محنتی اور خوش اخلاق لڑکی تھی۔ رومان نے مہر کی پرانی تنخواہ بھی وصول کی جب تک باقی تھی۔ رومان اور مہر نے امریکہ کے مختلف مشہور مقامات کا دورہ کیا۔ وہ نیو یارک کے شاندار اسٹریٹ فیسٹیول سے لطف اندوز ہوئے، لاس اینجلس کے ساحلوں پہ شام گزاری اور لاس ویگاس کے رنگین ماحول کو دیکھا۔ ایک شام جب دونوں ایک پرسکون ہوٹل کی بالکنی میں بیٹھے تھے، رومان نے مہر سے کہا، مہر میں نے ہمیشہ ایک خواب دیکھا تھا کہ میری بیوی دنیا کی سب سے خوش قسمت عورت ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ تم ہمیشہ میرے ساتھ خوش رہو، جہاں تم جانا چاہو میں تمہیں لے کر جاؤں گا۔ مہر نے جواب دیا، رومان تم نے مجھے یہ احساس دلایا ہے کہ محبت صرف زبانی باتیں نہیں بلکہ عمل سے ثابت ہوتی ہے۔ میں بہت خوش ہوں کہ تم میرے شوہر ہو۔ جب دونوں واپس پاکستان لوٹے تو حویلی میں سب حیران تھے۔ مہر کے چہرے پر خوشی کی چمک اور رومان کے رویے کی نرمی نے سب کو حیرت میں ڈال دیا۔ سب کہتے تھے، یہ وہی رومان شاہ ہے جو کسی سے بات نہیں سنتا تھا، اپنی بیوی کے لیے تو یہ موم کا پتلا بن گیا ہے۔ رومان نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، محبت انسان کو بدل دیتی ہے اور بیوی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کی گئی سب سے بڑی نعمت ہوتی ہے۔ رومان اور مہر نے اپنی زندگی کو ایک دوسرے کے لیے وقف کر دیا۔ مہر نے رومان کو اپنے مزاج میں نرمی لانے کا ہنر سکھایا اور رومان نے مہر کو یہ یقین دلایا کہ وہ ہمیشہ اس کا ساتھ دے گا۔ دونوں نے ایک دوسرے کے ساتھ زندگی کے ہر لمحے کو انجوائے کیا اور اپنے رشتے کو مضبوطی سے آگے بڑھایا۔ یا یوں ان کی کہانی محبت، اعتماد اور خوشیوں کے ایک خوبصورت اختتام پر پہنچی۔ یہ ایک مثال بن گئی کہ زندگی کی مشکلات اور اختلافات کو محبت اور سمجھ بوجھ سے کیسے حل کیا جا سکتا ہے۔